बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ू करने के फ़ौरन बाद ये कलमा पढ़ो। प्यारे नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको वज़ू करने के इनामात के बारे में बताएंगे कि वज़ू करने से कौन कौन से इनामात मिल सकते हैं और उनको हासिल करने का क्या तरीका है। वज़ू की क्या क्या फ़जीलतें हैं और वज़ू के ज़रिए से इंसान कैसे दौलतमंद और माला माल हो सकता है। ये सब और इसके अलावा बहुत सी मालूमात इस वीडियो में पेश की जा रही हैं। गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन किराम, हम में से बहुत से लोगों का ये मानना है कि वज़ू का मकसद सिर्फ हाथ मुंह धोना है, लेकिन बहुत से मुसलमान भाई और बहनें वज़ू के हकीकी फ़ायदों से आगाह नहीं हैं। अगर सब लोग ये बात जान जाएं कि वज़ू करने की कितनी बड़ी फजीलत और बरकत है और कैसे बावज़ू रहने से इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है, तो हर मुसलमान ये ख्वाहिश करेगा कि वो 24 घंटे वज़ू में ही रहे। साथ ही साथ वज़ू के बाद एक ऐसा वजीफ़ा भी बताएंगे, जो भी इंसान वज़ू करने के बाद वो वजीफ़ा कर लेगा तो उसकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। प्यारे नाज़रीन, वज़ू करने के बाद सिर्फ ये एक वजीफ़ा कर लें तो इससे आपकी तमाम दिली हाजतें पूरी हो जाएंगी। दुनिया में हर एक मुसलमान वज़ू तो करता ही है, क्योंकि वज़ू के बग़ैर कोई नमाज नहीं होती। दुनिया में कोई सा इंसान ये नहीं चाहता होगा कि इसकी परेशानियां और तमाम दुख तकालीफ जल्द अज जल्द दूर हो जाएं, इसकी तमाम दुआएं कबूल हो जाएं, इसके घर और कारोबार में बरकत हो जाए, इसका कारोबार हर रोज़ तरक्की ही करता जाए और इसके बिगड़े तमाम काम संवर जाएं, इसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएं और इन तमाम दुनियावी फ़ायदों के साथ साथ कितना अच्छा हो कि इसके तमाम छोटे बड़े गुनाह माफ़ हो जाएं और इसका अगला ठिकाना जन्नत हो जाए, मरने के बाद शहादत का रुतबा मिल जाए, पूरा दिन रोज़े का सवाब और पूरी रात बग़ैर इबादत किए इबादत का सवाब मिलता रहे, उसकी नज़र ज़िंदगी भर कमज़ोर ना हो। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप भी ये तमाम बरक़ात और फ़ज़ाइल हासिल करना चाहते हैं तो जान लीजिए कि ये सिर्फ़ और सिर्फ वज़ू की बरकत से ही हासिल हो सकते हैं। जैसा कि इस वीडियो में पहले ही बताया जा चुका है कि अच्छी तरह से वज़ू करने के बाद सिर्फ एक वजीफ़ा करना है तो ये तमाम फ़ज़ाइल व बरक़ात आप भी हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले जान लीजिए कि हर रोज़ कसरत से इस्तिग़फ़ार करने से इंसान के रिज़्क़ में खैर व बरकत शामिल होती है, इंसान के तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। यही नहीं बल्कि जो इंसान हर रोज़ इस्तिग़फ़ार करता है तो वह अल्लाह तबारक व तआला का करीबी बंदा बन जाता है, और जो अल्लाह के करीब हो जाता है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसके हर मामले में आसानियाँ पैदा फरमा देता है। लेकिन हम लोग दिन भर अनजाने में गुनाह करते रहते हैं और इस बात पर तवज्जो ही नहीं देते कि पूरे दिन भर में हमसे न जाने कितने गुनाह सरज़द हो जाते हैं, हमसे कितने ऐसे छोटे छोटे काम हो जाते हैं कि जिनको हम गुनाह भी नहीं समझते। लेकिन जब क़यामत के दिन हमारे यही गुनाह हमारे सामने आएंगे, तब हमें मालूम होगा कि हमने तो इन गुनाहों पर ध्यान ही नहीं दिया, या फिर हम सारी ज़िंदगी इन गुनाहों को मामूली गुनाह ही समझते रहे। मोहतरम नाज़रीन, आज हम जिंदा हैं तो हमारे लिए तौबा का दरवाज़ा भी हर वक्त हर लम्हे खुला हुआ है। आज अगर हम चाहें तो अपने तमाम गुनाहों को तौबा इस्तिग़फ़ार के ज़रिए भी माफ़ करवा सकते हैं, लेकिन मरने के बाद कुछ भी नहीं हो सकता। मरने के बाद कोई कुछ भी कर ले, लेकिन इसके गुनाह माफ़ नहीं होंगे। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपको पूरी रात इबादत का सवाब बग़ैर इबादत के ही मिलता रहे, तो हमेशा रात को वज़ू करके सोएं। और ये भी कहा जाता है कि जो शख्स वज़ू करने के बाद आसमान की जानिब देखकर सूरतुल क़दर पढ़ लिया करे तो कभी उसकी नज़र कमज़ोर नहीं होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जन्नत की कुंजी नमाज है और नमाज की कुंजी तहारत यानी वज़ू है। मोहतरम नाज़रीन, अब वज़ू के दुनियावी फ़ायदे भी जान लीजिए। वज़ू जिस्म से तमाम बैक्टीरिया को हटा देता है, वज़ू ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है, वज़ू हमारे जिस्म को हर वक्त तरोताज़ा रखता है। हाथ, मुंह, पैर, आँखों को सोने से पहले ठंडे पानी से धोने के बारे में आज के एक्सपर्ट भी बताते हैं कि नाक धोने से मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव होता है। ये धूल, मिट्टी और कई तरह के जरासीम को जिस्म में जमा होने से रोकता है। लिहाजा जब भी कोई इंसान बाकायदगी से वज़ू करता है तो उसका जिस्म एकदम से तरोताज़ा रहता है, क्योंकि कुल्ली करने से मुंह के बैक्टीरिया निकल जाते हैं। इसी तरह हमारे बदन पर बहुत से बैक्टीरिया मौजूद होते हैं जिनको वज़ू की वजह से दूर किया जाता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों,
وضو صرف ہاتھ اور چہرہ دھونے کا نام نہیں بلکہ ایک ایسی عبادت ہے جو انسان کے جسم کو بھی پاک کرتی ہے اور روح کو بھی روشن کرتی ہے۔ نماز کی کنجی وضو ہے اور جس کا وضو درست ہو اس کی عبادت میں نور آ جاتا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، اسلام پاکیزگی کا دین ہے۔ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاکیزگی کو پسند فرماتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور پاک رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ سوچیں جس عمل سے اللہ کی محبت ملے وہ کتنا عظیم عمل ہوگا، وہ جو انسان کو ظاہری اور باطنی دونوں طرح پاک کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طہارت آدھا ایمان ہے، یعنی صفائی اور پاکیزگی ایمان کا اہم حصہ ہے۔ وضو عبادت کی شرط ہے۔ میرے بھائیوں، نماز اسلام کا ستون ہے، لیکن نماز سے پہلے وضو ضروری ہے۔ اگر وضو نہ ہو تو نماز قبول نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بغیر طہارت کے اللہ نماز قبول نہیں فرماتا۔ آج بہت سے لوگ جلدی وضو کرتے ہیں، بعض لوگ وضو کے فرائض تک صحیح ادا نہیں کرتے، حالانکہ وضو عبادت کی بنیاد ہے۔ وضو کا روحانی اثر دوستو، وضو صرف جسم دھونا نہیں بلکہ یہ گناہوں کو بھی دھوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ وضو کرتا ہے اور چہرہ دھوتا ہے تو آنکھوں کے گناہ نکل جاتے ہیں، اور جب ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ سوچیں، 5 وقت وضو کرنے والا انسان دن میں کئی بار گناہوں سے پاک ہو رہا ہوتا ہے۔ قیامت کے دن وضو کرنے والے کے چہرے اور اوزار چمک رہے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت قیامت کے دن وضو کے اثر سے چمکتے ہوئے اوزار کے ساتھ آئے گی۔ یہ وضو کا نور ہوگا۔ آج دنیا میں لوگ خوبصورتی کے لیے مختلف چیزیں استعمال کرتے ہیں، لیکن اصل نور اللہ کی عبادت میں ہے۔ اب ہم وضو کا سنت طریقہ سیکھتے ہیں۔ نمبر 1، نیت کرنا۔ دل میں نیت کریں کہ میں نماز یا عبادت کے لیے وضو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ نمبر 2، بسم اللہ پڑھنا۔ وضو شروع کرتے وقت کہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر 3، ہاتھ دھونا۔ دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک 3 مرتبہ دھوئیں۔ 3 مرتبہ کلی کریں۔ ناک میں پانی ڈالنا، ناک میں پانی ڈال کر صاف کریں۔ نمبر 6، چہرہ دھونا۔ پورا چہرہ 3 مرتبہ دھوئیں۔ ہاتھ کوہنیوں سمیت دھونا۔ پہلے دایاں ہاتھ پھر بایاں ہاتھ کوہنیوں سمیت 3 مرتبہ دھوئیں۔ نمبر 8، مسح کرنا۔ گیلے ہاتھوں سے پورے سر کا 1 مرتبہ مسح کریں۔ نمبر 9، کانوں کا مسح کرنا۔ کانوں کے اندر اور باہر مسح کریں۔ نمبر 10، پاؤں دھونا۔ پہلے دایاں پھر بایاں پاؤں ٹخنوں سمیت 3 مرتبہ دھوئیں۔ یہ وضو کا مکمل سنت طریقہ ہے۔ ناظرین، آج بہت سے لوگ وضو میں غلطیاں کرتے ہیں۔ جلدی وضو کرنا، اعضاء خشک چھوڑ دینا، کوہنی یا ٹخنے صحیح نہ دھونا، مسح نہ کرنا، پانی کا بے جا استعمال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی بہانے سے منع فرمایا، یہاں تک کہ دریا کنارے بھی فضول پانی استعمال نہ کرنے کی تعلیم دی۔ محترم ناظرین، شیطان انسان کو عبادت سے دور کرنا چاہتا ہے۔ بعض اوقات وہ سستی دلاتا ہے، خاص طور پر فجر کے وقت، لیکن جو شخص اٹھ کر وضو کرتا ہے اس کی سستی ختم ہو جاتی ہے اور دل میں تازگی آتی ہے۔ وضو انسان کو روحانی طاقت دیتا ہے۔ بزرگان دین ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرتے تھے۔ ہمیشہ باوضو رہنا نور، سکون اور فرشتوں کی رحمت کا سبب بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن بندہ جب باوضو سوتا ہے تو فرشتہ اس کے ساتھ رات گزارتا ہے۔ کوشش کریں کہ سونے سے پہلے وضو ضرور کریں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اپنے بچوں کو وضو سکھائیں۔ صرف دنیاوی بھی تعلیم کافی نہیں، دینی تربیت بھی ضروری ہے۔ اگر بچے بچپن سے وضو اور نماز کے عادی بن جائیں تو ان کی زندگیاں سنور جاتی ہیں۔ محترم ناظرین، وضو صرف عبادت نہیں بلکہ صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ ہاتھ دھونے سے جراثیم ختم ہوتے ہیں، ناک صاف کرنے سے بیماریوں سے بچاؤ ہوتا ہے، چہرہ دھونے سے تازگی ملتی ہے۔ اسلام نے 1400 سال پہلے صفائی کا ایسا نظام دیا جسے آج دنیا اپنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب مختصر طور پر وضو ٹوٹنے والی چند چیزیں بتاتے ہیں۔ پیشاب یا پخانہ آنا، ہوا خارج ہونا، گہری نیند، خون یا پیپ بہنا کے منہ بھر آنا، ان صورتوں میں وضو دوبارہ کرنا ضروری ہے۔ نماز بغیر وضو کے ایسے ہے جیسے جسم بغیر روح کے۔ جب بندہ وضو کے ساتھ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اس لیے وضو کو معمولی عمل نہ سمجھیں۔ دوستو، وضو مومن کی پہچان ہے، یہ نور ہے، پاکیزگی ہے، عبادت ہے۔ آج ہم سب نیت کریں، وضو سنت کے مطابق کریں گے
جلدی میں وضو خراب نہیں کریں گے، نماز کی پابندی کریں گے، ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کریں گے۔ یاد رکھیں وضو انسان کو صرف دنیا میں پاک نہیں کرتا بلکہ آخرت میں بھی چمکتا ہوا نور بن جاتا ہے۔ اے اللہ ہمیں صحیح طریقے سے وضو کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں پاکیزگی اختیار کرنے والا بنا، ہماری نمازیں قبول فرما، ہمیں ظاہری اور باطنی پاکیزگی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، دنیا و آخرت ایک ایسا موضوع ہے جو ہر انسان کی زندگی سے جڑا ہوا ہے۔ دنیا میں رہنے والا ہر شخص کامیابی چاہتا ہے، سکون چاہتا ہے، عزت چاہتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اصل کامیابی کیا ہے؟ کیا صرف دولت کا نام ہی کامیابی ہے؟ کیا بڑا گھر، اچھی گاڑی، شہرت اور عہدہ ہی سب کچھ ہے؟ یا پھر اصل کامیابی وہ ہے جو موت کے بعد کام آئے گی؟ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن میں فرماتے ہیں اور آخرت بہتر اور ہمیشہ رہنے والی ہے۔ دوستو یہ دنیا کی عارضی جگہ ہے یہاں ہر چیز ختم ہونے والی ہے، جوانی ختم ہو جاتی ہے، طاقت ختم ہو جاتی ہے، دولت ختم ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ جب انسان خود بھی اس دنیا سے چلا جاتا ہے، لیکن آخرت وہ ہمیشہ کی زندگی ہے، وہاں نہ موت ہوگی، نہ بڑھاپا، نہ بیماری۔ ناظرین ذرا غور کریں، آج انسان صبح سے شام تک دنیا کے لیے بھاگ رہا ہے، نوکری، کاروبار، پیسہ، شہرت، انسان اکثر لوگ آخرت کو بھول جاتے ہیں۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسلام دنیا کمانے سے منع کرتا ہے، اسلام تو توازن سکھاتا ہے، دنیا بھی چاہیے لیکن آخرت کو بھول کر نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول، دنیا کے لیے ایسے کام کرو جسے ہمیشہ زندہ رہنا ہے، اور آخرت کے لیے ایسے تیاری کرو جیسے کل مر جانا ہے۔ آج مسئلہ یہ ہے کہ ہم دنیا کو سب کچھ سمیٹ بیٹھے ہیں، ہم نماز چھوڑ سکتے ہیں لیکن کاروبار نہیں چھوڑتے، ہم قرآن پڑھنے میں سستی کرتے ہیں لیکن موبائل پر گھنٹوں گزار دیتے ہیں۔ سوچیں اگر موت آ جائے ہمارے پاس آخرت کے لیے کیا ہے؟ دوستو دنیا کی سب سے بڑی حقیقت موت ہے۔ بادشاہ بھی مر گیا، فقیر بھی مر گیا، طاقتور بھی چلا گیا، کمزور بھی چلا گیا۔ قرآن کہتا ہے ہر جان نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ہم روز جنازے دیکھتے ہیں، قبریں دیکھتے ہیں، لیکن پھر بھی غفلت میں رہتے ہیں۔ کبھی قبرستان جائیں، وہاں خاموش قبریں ہمیں ایک پیغام دیتی ہیں، کل ہم نے بھی یہیں آنا ہے۔ وہ لوگ بھی ہمارے جیسے تھے، ان کے بھی خواب تھے، ان کے بھی منصوبے تھے، لیکن موت نے سب کچھ کر دیا۔ اس لیے عقل مند وہ ہے جو آخرت کی تیاری کرے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم آخرت کی تیاری کیسے کریں؟ نماز کی پابندی، سب سے پہلے نماز، قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ اگر نماز درست ہوئی تو باقی اعمال بھی آسان ہو جائیں گے۔ آج ہم دنیا کے ہر کام کے لیے وقت نکال لیتے ہیں لیکن نماز کے لیے نہیں۔ یاد رکھیں نماز اللہ سے تعلق مضبوط کرتی ہے۔ نمبر 2، قرآن سے تعلق۔ قرآن صرف پڑھنے کے لیے نہیں، سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے آیا ہے۔ گھر میں قرآن کی آواز ہونی چاہیے، اپنے بچوں کو قرآن سکھائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ نمبر 3، گناہوں سے توبہ۔ کوئی انسان گناہوں سے پاک نہیں، لیکن بہترین وہ ہے جو توبہ کرے۔ اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے، چاہے کتنے ہی گناہ ہوں، اگر سچی توبہ کر لی جائے تو اللہ معاف فرما دیتا ہے۔ آج ہی فیصلہ کریں، جھوٹ چھوڑیں، غیبت چھوڑیں، حرام کمائی چھوڑ دیں، بے حیائی چھوڑ دیں۔ نمبر 4، والدین کی خدمت۔ دوستو والدین جنت کا دروازہ ہے۔ آج بہت سے لوگ دنیا کمانے میں والد والدین کو بھول جاتے ہیں، حالانکہ ان کی دعائیں انسان کی زندگی بدل دیتی ہیں۔ اگر والدین زندہ ہیں تو ان کی قدر کریں، اگر دنیا سے جا چکے ہیں تو ان کے لیے دعا کریں۔ نیک اعمال جمع کریں، قیامت کے دن مال کام نہیں آئے گا، صرف اعمال کام آئیں گے۔ صدقہ کریں، کسی کی مدد کریں، یتیم کا سہارا بنیں، مسکراہٹ بھی صدقہ ہے۔ چھوٹے چھوٹے نیک اعمال بھی اللہ کے ہاں بہت قیمتی ہیں۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے دنیا کی زندگی دھوکے کے سامان کے سوا کچھ نہیں۔ آج سوشل میڈیا پر لوگ اپنی خوشیاں دکھاتے ہیں لیکن دل سے سکون ختم ہو جاتا ہے۔ اصل سکون اللہ کی یاد میں ہے۔ جس دل میں اللہ کی محبت آ جائے اسے دنیا کی چمک متاثر نہیں کرتی۔ ناظرین ایک دن ایسا آئے گا جب سب انسان اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، نہ کوئی سفارش چلے گی، نہ دولت کام آئے گی۔ جنت ان لوگوں کے لیے ہوگی جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اور جہنم ان لوگوں کے لیے جو غفلت میں زندگی گزار گئے۔ ذرا سوچیں اگر ہمیں جنت مل گئی تو ہمیشہ کی کامیابی ہے، اگر خدا نخواستہ جہنم مل گئی تو سب کچھ ختم۔ اس لیے دنیا کی چند دن کی خواہشات کے لیے آخرت کو خراب نہ کریں۔ محترم ناظرین،
जवानी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। ये वक्त अगर अल्लाह की इबादत में गुजर जाए तो इंसान बहुत जल्द बुलंद मकाम हासिल कर सकता है। आज शैतान नौजवान को गुनाह में लगा रहा है। फहश मवाद, बेपर्दगी, नशा, फजूल दोस्ती, ये सब आखिरत तबाह कर देते हैं। अपनी जवानी को बचाएं, नमाज से ताल्लुक़ जोड़ें, अच्छे दोस्त बनाएं। दोस्तों, हम सब ने एक दिन दुनिया छोड़कर जाना है। ये घर, ये गाड़ी, ये दौलत, ये सब यहीं रह जाएगा। कब्र में सिर्फ आमाल साथ जाएंगे। लिहाजा आज ही फैसला करें, 5 वक्त नमाज पढ़ेंगे, कुरान से ताल्लुक़ जोड़ेंगे, गुनाहों से बचेंगे तो आखिरत की तैयारी करें। याद रखें, अक्लमंद वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत के बाद की ज़िंदगी के लिए अमल करे। ए अल्लाह, हमें दुनिया की मोहब्बत में आखिरत को भूलने से बचा, हमें नमाज की पाबंद बना, हमें कुरान से जोड़, हमें कुरान से मोहब्बत अता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमें और हमारे वालिदैन को जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। प्यारे नाजरीन, अब आपको वो अमल भी जान लीजिए जो हम आपको वज़ू करने के बाद बताने वाले थे। लिहाजा वज़ू करने के बाद जो भी ये अमल करेगा तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसकी तकदीर बदल जाएगी। इस अमल का तरीक़ाकार ये है कि वज़ू के दौरान फ़ुज़ूल दुनियावी बातें करना बिल्कुल मना है। मना ही नहीं बल्कि मकरूह है। वज़ू करते वक्त बातें बिल्कुल ना करें। सबसे पहले आपने वज़ू करना है, इसके बाद आप चलते फिरते भी इस अमल को कर सकते हैं। आप वज़ू करके नमाज के लिए जा रहे हैं या रात के वक्त सोने से पहले वज़ू करके अपने बिस्तर पर जाते हैं तो बैठकर तब भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। जान लीजिए कि सबसे पहले अव्वल व आखिर 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। दरूद इब्राहिमी सबसे बेहतरीन है। नाजरीन, जब भी वज़ू करें, चाहे आप नमाज के लिए वज़ू करें, चाहे आप बग़ैर नमाज के भी वज़ू करें, तो वज़ू के फ़ौरन बाद ये कलमा लाज़मी पढ़ें। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतत्वहिरीन। ए अल्लाह, मुझे बहुत ज़्यादा तौबा करने वालों में शामिल फरमा और पाक रहने वालों में शामिल फरमा। इसके बाद या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम 41 मरतबा पढ़ें। इसके बाद फिर से आखिर में 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। नाज़रीन किराम, वज़ू करने के बाद इस अमल को ज़रूर करें और इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगे। इंशाअल्लाह जो भी शख्स वज़ू करने के बाद इस अमल को करने के बाद दुआ मांगेगा, यकीन जाने उसकी दुआ रद्द नहीं होगी। आप इस अमल को 1 मरतबा ज़रूर करें। नमाज पढ़ना बेहद ज़रूरी है, यानी आपने वज़ू कर लिया या वजीफ़ा कर लिया और अगर अज़ान हो रही है तो नमाज पढ़ने ज़रूर जाएं और जो औरतें हैं वो घर में ज़रूर नमाज़ पढ़ें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब फरमाए, परेशान हाल लोगों की परेशानियाँ दूर फरमाए और खुशहालियाँ और आसानियाँ अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दुआ में शामिल होने के लिए नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपने नाम के साथ आमीन ज़रूर तहरीर करें। मेरे इस मालूमाती वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और मेरे इस्लामी और इस्लाही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन।